وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا وسلم عليك يا حبيب الله اللہ کی سر تاب قدم شان گئے انسان بھی انسان انسان ہے انسان نہیں انسان وہ انسان ہے قرآن تو ایمان بتاتا ہے اور ایمان یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ شامل ہو جائیے مصطفیٰ خیر ورا ہو مصطفیٰ خیر ورا ہو مصطفیٰ خیر ورا ہو مصطفیٰ ہم کو نہ چاہو
اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا، اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا،
مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا ہو سرا ہو